जंगल में 2 दिन से लगातार बारिश शुरू है। जिन पक्षियों के घोंसले पक्के हैं वो आराम से बारिश का मजा ले रहे हैं और जिन पक्षियों के घोंसले बिना छत के हैं वो बारिश में भीग रहे हैं और परेशान बैठे हैं। लाडो चिड़िया मजे से अपने बच्चे के साथ घोंसले में बैठी हुई है कि तभी रेडियो पर न्यूज चलने लगती है। खतरा खतरा खतरा, जंगल वासियों, अगले 2-3 दिन तक जंगल में मूसलाधार तूफान आने वाला है। आप सभी पक्षियों से गुजारिश है कि ये जंगल छोड़कर किसी और ऊंची और मजबूत जगह पर चले जाएं। अरे बाप रे, एक और मुसीबत। मम्मी, मुझे बारिश बहुत पसंद है लेकिन मुझे तूफान से बहुत ज्यादा डर भी लगता है। बारिश अपने जोरों पर थी। देखते ही देखते बारिश का पानी जंगल में जमा होने लगा। जैसे जैसे बारिश तेज होती गई, बारिश का पानी पक्षियों के घोंसलों तक पहुंच गया। अरे बाप रे, बारिश कितनी तेज हो रही है। बारिश का पानी तो मेरे घोंसले तक आ गया है। टीलू बेटा आ जाओ, हमें ये घोंसला अभी के अभी छोड़ना होगा। लाडो अपने बच्चे के साथ जैसे ही घोंसले से बाहर गई, घोंसला गिरकर पानी में बह गया। आए रोज जल में नई मुसीबत आ जाती है। पता नहीं ये बारिश कब रुकेगी और ये मेरे अंडे, मुझे इनकी बहुत चिंता हो रही है। मैं अब क्या करूं, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। तभी वहां पर बुलबुल आ जाती है। अरे बुलबुल, तुम इतनी तेज बारिश में यहाँ कैसे? अरे गुलाबो, तुम्हें नहीं पता क्या तुमने रेडियो पर खबर नहीं सुनी? अगले 1-2 घंटे में जंगल में बहुत तेज तूफान आने वाला है, जिसकी वजह से हमारे घोंसले इस तूफानी बारिश में बह जाएंगे। चलो, यहाँ से हमें किसी ऊंची और सुरक्षित जगह पर जाना होगा। बुलबुल बहन, मैं अपने अंडों को छोड़कर नहीं जाऊंगी। गुलाबो, अगर तुम यहाँ से बाहर नहीं निकली तो तुम इस तूफान में फंस जाओगी। अंडे तो तुम दोबारा भी दे सकती हो, या मेरी एक बात मानो, इन अंडों को तुम अपने साथ ले चलो। थोड़ी ही देर में गुलाबों के घोंसले में भी पानी जमा होने लगा। अरे बाप रे, बारिश का पानी तो मेरे घर पर भी आ गया। अब तो हमें बाहर निकलना ही पड़ेगा। गुलाबो अपने दोनों अंडों को पकड़कर घोंसले से बाहर आ जाती है। जैसे ही दोनों बाहर आ गई, घोंसला पानी में बह गया। अरे बाप रे, अच्छा हुआ हम समय रहते ही घोंसले से बाहर आ गए। सभी पक्षी बारी बारी अपने घोंसले से बाहर आ जाते हैं। तभी एक अंडा गुलाबो चिड़िया के पंजों से फिसलकर पानी में बह गया। साथियों, मेरा अंडा! लाडो चिड़िया ने अंडे को पकड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन पानी का बहाव इतना तेज था कि अंडा तेज से बहकर बहुत दूर चला जाता है। लाडो चिड़िया गुलाबो के पास आ जाती है। मुझे माफ कर दो गुलाबो, मैं तुम्हारे अंडे को नहीं बचा सकी। जब तक बारिश चलती रही, सारे पक्षी पहाड़ी इलाके में जाकर एक पहाड़ पर रहने लगे। कुछ दिनों के बाद बारिश कम हो गई। बाढ़ का पानी भी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा। एक एक करके सारे पक्षी अपने जंगल में वापस आने लगे। मम्मी, मुझे बहुत भूख लगी हुई है, मुझे कुछ खाने को ला कर दो ना। सोनू बेटा, मैं अभी जंगल से कुछ खाने को ले आती हूँ, लेकिन इस घोंसले से बाहर मत जाना। तुम्हें पता है ना, बाहर कुछ शिकारी पक्षी घूम रहे होते हैं। ठीक है माँ, मैं घोंसले से बाहर नहीं जाऊंगा, लेकिन आप जल्दी आ जाना, मुझे अकेले में बहुत डर लगता है। गुलाबो चिड़िया अनाज की खोज में दूसरे जंगल की तरफ चली जाती है। तभी उसे वहां पर कुछ बच्चे खेलते हुए नजर आते हैं। उन बच्चों में एक बच्चा बिल्कुल सोनू के जैसा दिखाई देता था। सोनू बेटा, मैंने तुम्हें घर पर रुकने को कहा था, लेकिन तुम फिर घोंसले से बाहर आ गए। आंटी, मेरा नाम सोनू नहीं है, मेरा नाम तो मोनू है। सोनू बेटा, तुम झूठ क्यों बोल रहे हो? आंटी, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं तो बिल्कुल सच कह रहा हूँ। आंटी, मोनू बिल्कुल सच बोल रहा है, ये इसी जंगल में रहता है। गुलाबो चिड़िया हड़बड़ी में थोड़ा सा अनाज लेकर अपने घोंसले की तरफ लौट जाती है। अपने बच्चे को घोंसले में पाकर चैन का सांस लेती है। सोनू बेटा, तुम मुझे एक बात सच्ची सच्ची बताओ, क्या तुम अपने घोंसले से बाहर गए थे?
نہیں ماں، میں تو اپنے گھونسلے سے باہر نہیں گیا، میں تو اپنے کھلونوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ ایسے ہی دن گزر جاتا ہے اور رات ہو جاتی ہے۔ گلابو چڑیا ابھی بھی اس بچے کے بارے میں سوچ رہی تھی جو بالکل سونو کے جیسا دکھائی دیتا تھا۔ صبح ہو جاتی ہے۔ ساتھیوں، میں کل دوسرے جنگل گیا تھا، مجھے وہاں پر بہت زیادہ اناج دکھائی دیا ہے۔ کوے بھائی، آپ تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہاں پر سچ میں بہت زیادہ اناج تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو پھر دیری کس بات کی، چلو ساتھیوں ہم دوسرے جنگل میں اناج لینے چلتے ہیں۔ سونو بیٹا چلو شاباش، آپ گھر جاؤ، میں تھوڑی دیر میں اناج لے کر آ جاؤں گی۔ ممی، آج مجھے بھی آپ کے ساتھ اناج لینے جانا ہے، وہ ٹیلو بھی اپنی ممی کے ساتھ اناج کی کھوج میں جا رہا ہے۔ چلو ٹھیک ہے۔ سبھی پکشی کافی اڑنے کے بعد دوسرے جنگل میں پہنچ جاتے ہیں۔ ٹیلو بیٹا تم سونو کے ساتھ یہیں پر رکو، ہم اناج اکٹھا کر کے ابھی آ جاتے ہیں، تم لوگ یہاں سے کہیں مت جانا۔ ٹھیک ہے ماں۔ سبھی پکشی اناج اکٹھا کرنے کے لیے الگ الگ دشا میں چلے جاتے ہیں۔ سونو، یہ کتنی اچھی جگہ ہے، یہاں پر کھیلنے کا بہت مزہ آئے گا۔ ٹیلو، ہم یہاں پر چھپن چھپائی کھیلیں گے۔ بچے کھیل رہے تھے کہ وہاں پر مونو بھی اپنے دوست کے ساتھ کھیلنے آ جاتا ہے۔ ارے مونو، وہ دیکھو، وہ بچہ بالکل تمہارے جیسا ہے۔ ارے ہاں، میں نے تو یہ دیکھا ہی نہیں۔ تم کون ہو؟ کہاں سے آئے ہو؟ تم تو بالکل میرے جیسے دکھائی دیتے ہو۔ میں دوسرے جنگل میں رہتا ہوں، میں تو اپنی ممی کے ساتھ اس جنگل میں اناج لینے آیا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد سبھی پکشی اناج لے کر واپس آ جاتے ہیں۔ ارے سونو اور ٹیلو کہاں چلے گئے؟ میں تو بچوں کو یہی چھوڑ کر گئی تھی۔ تبھی بچے کھیلتے کھیلتے وہاں پر آ جاتے ہیں۔ ارے یہ کیا، دو بچے اور وہ بھی ایک جیسے۔ سبھی پکشی ہم شکل بچوں کو دیکھ کر بہت حیران ہو جاتے ہیں۔ ہاں دوستو، میں نے یہ بچہ کل بھی یہاں پر دیکھا تھا، مجھے لگا کہ یہ میرا بیٹا سونو ہے۔ میں بہت پریشان ہو گئی تھی، لیکن میرا بیٹا سونو تو گھر پر ہی تھا۔ سونو اپنی ماں کے پاس چلا جاتا ہے۔ ارے بیٹا، تمہارا نام کیا ہے اور تمہاری ممی کہاں ہے؟ آنٹی، میری ممی تو نہیں ہے، میں تو اپنی دادی کے ساتھ اس جنگل میں رہتا ہوں۔ تبھی اس بچے کی دادی وہاں پر آ جاتی ہے۔ ارے یہ میری آنکھیں کیا دیکھ رہی ہیں، لگتا ہے میں بہت زیادہ بوڑھی ہو گئی ہوں، آخر یہ مجھے دو بچے کیوں دکھائی دے رہے ہیں؟ ارے ماں جی، آپ بوڑھی نہیں ہوئی ہیں، یہ جو آپ کو دو بچے دکھائی دے رہے ہیں، یہ سچ میں 2 ہی بچے ہیں۔ کیا 2 بچے؟ ماں جی آپ ایک بات بتائیے، آپ کو یہ بچہ کہاں سے ملا ہے؟ مجھے یہ بچہ کہیں سے نہیں ملا ہے، پچھلے دنوں جب تیز طوفان آیا تھا تو اس کے ٹھیک 2 دن بعد جب میں ندی میں پانی پینے گئی تھی تو مجھے ایک انڈا ملا تھا اور اسی انڈے میں سے یہ بچہ نکلا ہے۔ گلابو، کیا تم وہی تو نہیں سوچ رہی جو میں سوچ رہی ہوں؟ کہیں یہ تمہارا دوسرا بچہ تو نہیں ہے؟ ہاں، میں بھی یہی سوچ رہی ہوں، یقیناً وہ انڈا میرا تھا اور یہ بچہ بھی میرا ہے۔ آپ سبھی پکشی یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ مجھے تو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی۔ گلابو چڑیا اس بوڑھی ماں کو ساری بات بتا دیتی ہے۔ یہ تو بہت اچھا ہوا، مجھے بہت چنتا تھی میں اس بچے کو اکیلی کیسے پالوں گی، کیونکہ میں بہت بوڑھی ہو چکی ہوں، میرے شریر میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ ماں جی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کی وجہ سے مجھے میرا دوسرا بچہ بھی مل گیا۔ مونو بھی اپنی ماں اور بھائی سے مل کر بہت خوش ہو جاتا ہے۔ دیکھا تم نے گلابو، اوپر والے کے گھر دیر ضرور ہے لیکن اندھیر نہیں۔ ماں جی اب ہمیں اجازت دے دیں،
کیا میں اس بچے کو اپنے ساتھ لے کر جا سکتی ہوں؟ ہاں چڑیا، کیوں نہیں؟ لیکن ممی، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ ہاں بیٹا مونو، بولو کیا بات ہے؟ ممی، مجھے اپنی دادی سے بہت پیار ہے، میں ان کے بنا نہیں رہ سکتا۔ اگر آپ اجازت دیں تو کیا دادی ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں رہ سکتی ہیں؟ نہیں میرے بچے، میں دوسرے جنگل نہیں جا سکتی۔ میری زندگی کے جو 2-4 دن رہ گئے ہیں میں وہ یہی گزار لوں گی۔ ماں جی، مونو بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، آپ ہمارے ساتھ ہمارے گھر چلیے، بچوں کا من بھی آپ کے ساتھ لگا رہے گا۔ ویسے بھی آپ اس جنگل میں اکیلی رہ کر کیا کریں گی؟ گلابوں کے کہنے پر بوڑھی دادی مان جاتی ہے اور بچے بھی دادی کے مل جانے پر بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد سبھی پکشی اناج لے کر اپنے اپنے جنگل میں واپس چلے جاتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، آپ کو ہماری یہ کہانی کیسی لگی؟ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔